खरीम आगे बढ़ा। अपने बाप को उसने अपनी पीठ पर उठाया। फिर दोनों भाई गलजई के पीछे हो लिए थे। जब वो सुकूनती हिस्से के सामने बरामदे में आए तो अचानक उस सुकूनती हिस्से से एक ढली हुई उम्र की औरत और उसके साथ एक इंतहाई खूबसूरत लड़की निकली। दोनों बरामदे में आन खड़ी हुई। उन दोनों की तरफ देखते हुए गलजई मुस्कुराते हुए बोल उठा, खरीम मेरे बेटे, ये मेरी बीवी है, इसका नाम लुबीद है, इसके साथ मेरी बेटी हरमा है। फिर अपनी बीवी और बेटी से उसने मकरूम, खरीम और कुरैश का तारुफ और उनके आने की वजह तफसील से कह डाली थी। इस मौका पर गलजई की बीवी लुबैद बोल उठी और कहने लगी, इतनी तफसील बताने की ज़रूरत नहीं। मेहमानों को इतनी सर्दी में बरामदे में रोकना अच्छा नहीं है। इन्हें बाएं तरफ वाले कमरे की तरफ लेकर आएं। फिर वो तीनों खरीम और कुरैश को हवेली के बाएं तरफ वाले कमरे में लेकर दाखिल हुए। अंदर कमरे में कुछ मसारियाँ लगी हुई थीं। गलजई के कहने पर खरीम ने अपने बाप को एक मसारी पर लिटा दिया था। मसारी पर लेटने के बाद मकरूम बुरी तरह गिराने लगा था। अपने बाप पर खरीम ने एक फिक्रमंद सी निगाह डाली। इतनी देर तक हरमा, जो अभी बचपन से जवानी में दाखिल ना हुई थी, अपने बाप गलजई का इशारा पाकर भागती हुई गई और जल्दी लौट आई। वो एक काफ़ी मोटा लिहाफ उठाई हुई थी जो उसने मसारी पर लेटे मकरूम पर डाल दिया था। कमरा खूब गर्म हो रहा था, इसलिए कि कमरे के अंदर आतशदान में आग खूब भड़क रही थी। इस मौका पर खरीम कुछ देर बड़े अफसोस, बड़े दुख भरे अंदाज में अपने बाप की तरफ देखता रहा। फिर उसने एक गहरी निगाह अपने करीब खड़े गलजई पर डाली और उसे मुखातिब करके कहने लगा, मेरे मोहतरम, मेरे पास अल्फाज नहीं हैं जिन्हें मैं अदा करके आपका शुक्रिया अदा कर सकूं। मैं जानता हूं ज़मीन के इस पस्तो बुलंद और खैर शर की जुलानगाह में कोई किसी के काम नहीं आता। यहाँ सरमायादारों के वकार, मुफलसों की बेज़री के दरमियान तामीर व तखरीब और मनतो की तफरीक जैसी इस्तराब व कर्ब भरी कशमकश जारी है। मेरे मोहतरम, जिस मुहिम पर हम निकले हैं वो महरूमियों के साथियों और दिल निगारी की दिल खराशी से अटी हुई है। अगर इस मुहिम से कभी निजात मिली तो आपके इस एहसान का बदला ज़रूर चुकाऊंगा। गलजई आगे बढ़ा। खरीम को उसने अपने साथ लिपटा लिया था और कह रहा था, बेटे, मस्जिद के सामने तुम्हें बेटा कहा था। यह बड़ा अजीम, बड़ा मोहतरम रिश्ता है। इस रिश्ते को सामने रखते हुए जो अल्फाज तुमने अदा किए हैं वो तुम्हें अदा नहीं करने चाहिए थे। बेटे, तुम्हारे साथ सबसे बड़ा दीनी रिश्ता इंसानियत का रिश्ता है, और फिर इंसान इंसान के काम नहीं आएगा तो ये काम हैवान तो नहीं करेंगे। जिन हालात में तुम हमारी बस्ती में दाखिल हुए, उन हालात में अगर मैं तुम्हारे काम ना आता तो इस बस्ती का कोई और अल्लाह का बंदा इस फ़र्ज़ को अदा करता। मेरी खुशकिस्मती है कि यह काम खुदावंद कदूस ने मुझे सौंपा है। हो सकता है इस तरह मेरे अमाल में चंद नेकियां ही लिखी जाएं। यहाँ तक कहने के बाद गलजई रोका। फिर वो कह रहा था, हम घर के 4 अफराद हैं, मैं, मेरी बीवी लुबैद, मेरी बेटी हरमा और बेटा कबीर। हरमा और कबीर दोनों आगे पीछे के हैं। दोनों में 2 साल ही का फ़र्क होगा। बेटे, तुम्हारी यहाँ आमद मेरे लिए खुशी का बायस है। मैं समझूंगा मेरा एक बेटा और एक बेटी नहीं, बल्कि एक बेटी और 3 बेटे हैं। गलजई की इस गुफ्तगू के जवाब में खरीम कुछ कहना ही चाहता था कि यार उसी लम्हा कबीर तबीब को लेकर उस कमरे में दाखिल हुआ। बड़ी खुश तबी से गलजई ने तबीब का इस्तकबाल किया। फिर बढ़कर उसने मकरूम के ऊपर से थोड़ी सी रज़ाई हटाई और तबीब को उसे देखने के लिए कहा। तबीब आगे बढ़ा। थोड़ी देर तक वो नब्ज़ देखता रहा। उसके चेहरे पर फिक्रमंदी के साए थे। उसकी कैफियत को सिर्फ गलजई ने भांपा था, इसलिए कि वो उसके बराबर खड़ा था, जबकि खरीम और कुरैश दूसरे अफराद तबीब के पीछे खड़े थे। इस मौका पर गलजई ने तबीब के तासुरात देखते हुए उसे मखसूस इशारा किया, जिस पर वह तबीब नब्ज़ देखने के बाद कहने लगा, इन्हें तेज़ और सख्त बुखार है, लागर भी हो चुकी हैं। मैं दुआ देता हूँ सर्दी से इन्हें बचाए रखिएगा, इनका ख्याल भी रखिएगा। इसके साथ ही अपने चर्मी थैले से कुछ दवाइयाँ निकाल कर तबीब ने गलजई को थमा दी। गलजई ने अपने लिबास के अंदर से चंद सिक्के निकाल कर तबीब को पेश किए। इस मौका पर खरीम फौरन आगे बढ़ा। अपने लिबास के अंदर से उसने कुछ सिक्के निकाले और गलजई को मुखातिब करके कहने लगा, आप जो ज़हमत कर चुके हैं, मेरे ख्याल में इसकी कदर ही काफ़ी है। आप तबीब को कुछ न दीजिएगा। गलजई ने फौरन उसके मुंह पर हाथ रख दिया और कह रहा था, बेटे, मेज़बान के सामने मेहमान इस तरह नहीं बोलते, चुपचाप बैठे रहो। फिर तबीब को गलजई ने अपने साथ आने के लिए कहा।
طبیب گلزئی کے ساتھ باہر نکلا۔ حویلی سے باہر نکل کر سوالیہ انداز میں طبیب کی طرف دیکھتے ہوئے گلزئی نے پوچھ لیا، خیریت تو ہے؟ مریض کی نبض دیکھتے وقت تمہارے چہرے پر مایوسی تھی، اس نے مجھے فکر مند کر دیا ہے۔ اس پر طبیب کہہ رہا تھا، کیا یہ آپ کے گھر میں مہمان ہیں؟ گلزئی نے فکر مندی سے طبیب کی طرف دیکھا، کہنے لگا، تمہارا اندازہ درست ہے، یہ مہمان ہیں اور تھوڑی دیر پہلے یہاں آئے ہیں۔ اس پر طبیب کہہ رہا تھا، اگر یہ معاملہ ہے تو پھر یہ شخص بچ نہیں سکے گا۔ ایک تو اس کی بیماری ایسی ہے جس سے اس کو نجات نہیں ملے گی، دوسرا اسے سرسام ہو چکا ہے جس کا کوئی علاج نہیں ہے۔ میرے خیال میں آج رات یہ بمشکل ہی نکالے گا۔ گلزئی فکر مند ہو گیا تھا۔ طبیب چلا گیا تھا۔ گلزئی تھوڑی دیر تک وہاں سر جھکائے کھڑا رہا، پھر حویلی کے اندر داخل ہوا۔ اپنے آپ کو اس نے سنبھال لیا تھا، دوبارہ اس کے کمرے میں آیا۔ ابھی تک سب وہاں کھڑے تھے۔ اپنے چہرے پر خوشی کے آثار پیدا کرتے ہوئے اس نے کریم کو مخاطب کیا، تم دونوں بھائیاں اجنبیوں کی طرح کیوں کھڑے ہو؟ بیٹھ جاؤ۔ کہا نا، اب میرا ایک نہیں 3 بیٹے اور 1 بیٹی ہے، پھر بھی تم اجنبیت برت رہے ہو۔ وہ تینوں ایک نشست پر بیٹھ گئی۔ سامنے والی نشست پر لبید اور حرمہ بیٹھنے لگی تھیں کہ گلزئی نے ان دونوں کو مخاطب کیا، تم دونوں ماں بیٹی یہاں نہ بیٹھو، میرے ساتھ آؤ، کھانے کا اہتمام کرو، مگر جلدی، ایک لمبا سفر طے کر کے آئے ہیں، انہیں بھوک لگی ہوگی۔ اس کے ساتھ ہی ان دونوں کو وہ باہر لے گیا تھا۔ گلزئی انہیں کچن میں لے گیا اور بڑی رازداری سے مخاطب کر کے وہ کہہ رہا تھا، طبیب مایوس ہو گیا ہے، طبیب کا کہنا ہے کہ ان کا باپ بچ نہیں سکے گا۔ میں چاہتا ہوں تم دونوں ماں بیٹی جلدی جلدی کھانا تیار کرو، اکٹھے بیٹھ کر کھانا کھاتے ہیں۔ اس کے ساتھ انہیں ڈھارس ہوگی۔ اس کی بیوی کہنے لگی، آپ کبیر کو میرے پاس بھیجیں، کھانا تیار ہے، آپ چاروں اس کمرے میں جا کے بیٹھ کے کھائیں، ساتھ ہی ان کے بوڑھے بیمار باپ کو بھی کھلائیں، ہم دونوں ماں بیٹی اپنے لیے کھانا تیار کر کے یہیں کھا لیتی ہیں۔ گلزئی نے اس سے اتفاق کیا۔ پھر کبیر کھانے کے برتن اٹھا کر اس کمرے میں لے گیا تھا۔ کھانا اس کمرے میں جب آیا تو سب سے پہلے کریم اٹھ کر اپنے باپ کے پاس آیا اور بڑی محبت، بڑے احترام میں اسے مخاطب کر کے کہہ رہا تھا، پدر محترم، ہمارے ان نیک دل مہمانوں نے کھانا تیار کر دیا ہے، میں آپ کو اٹھا کر آپ کے پیچھے بیٹھتا ہوں، آپ کو کھانا کھلاتا ہوں۔ مکروم منہ سے کچھ نہ بولا، وہ اس طرح ہانپ رہا تھا جیسے کوئی لمبی مسافت طے کر کے آیا ہو۔ ساتھ ہی اس نے ہاتھ کے اشارے سے کریم کو کھانا کھلانے سے منع کر دیا تھا۔ کریم نے پھر اپنے باپ کو مخاطب کیا، اے میرے محترم باپ، بھوکا رہنے سے آپ کی بیماری زیادہ زور کر جائے گی، کچھ کھائیں تاکہ آپ کے اندر توانائی آئے۔ اور آپ، بڑی مشکل سے اپنے ہاتھ کو بلند کرتے ہوئے مکروم نے کریم کے منہ پر اپنا ہاتھ رکھا، پھر دوبارہ اس نے نفی میں ہاتھ ہلاتے ہوئے کھانا کھانے سے انکار کر دیا تھا۔ پھر انتہائی نحیف آواز میں مکروم نے کریم کو مخاطب کیا، میرے عزیز بیٹے، اپنے میزبانوں کے ساتھ قریش کو لے کر بیٹھو، دونوں بھائی کھانا کھاؤ، ان میزبانوں کی مہربانی، یہ ہمارا اس قدر خیال کر رہے ہیں، مجھے بھوک نہیں، تم کھاؤ۔ اگر تم دونوں بھائی بیٹھ کر میزبانوں کے ساتھ کھاتے ہو تو اس میں میری خوشی، میرا ذہنی سکون ہے، اب جاؤ۔ کریم پیچھے ہٹ گیا۔ پھر وہ دونوں بھائی گلزئی اور کبیر کے ساتھ بیٹھ کر کھانا کھانے لگے تھے۔ کھانا کھانے کے بعد حرمہ آ کر کھانے کے برتن اٹھا کر لے گئی، پھر دونوں ماں بیٹی بھی ان کے پاس آ کر بیٹھ گئیں۔ اس موقع پر گلزئی کی بیوی لبید نے کریم کو مخاطب کیا، بیٹے، میں تمہارے متعلق تمہارے آنے کے ساتھ ہی پوچھنا چاہتی تھی، لیکن میں تم دونوں کے متعلق فکر مند بھی تھی کہ تم لوگ بھوکے پیاسے بھی ہو، لمبی مسافت طے کر کے آئے ہو۔ اب جب کہ تم کھانا کھا چکی ہو، بیٹے، کیا تم بتاؤ گے کہ کہاں سے آئے ہو، کس مہم پر نکلے ہو؟ جواب میں کریم نے کچھ سوچا، پھر وہ کہہ رہا تھا، خاتون محترم، میں کیا کہوں، میرا باپ ترک خانہ بدوش قبیلے گولیار سے تعلق رکھتا ہے۔ یہ ترکوں کا ایک انتہائی اہم قبیلہ ہے اور اب بھی اس قبیلے کے لوگ اکثر و بیشتر خانہ بدوشی کی زندگی بسر کرتے ہیں۔ خانہ بدوشی کی زندگی بسر کرتے ہوئے میرا باپ، میرا دادا، میرے چچا مسلمانوں کے علاقوں کی طرف نکل گئے تھے، وہیں ہمارے قبیلے نے اسلام قبول کیا۔ پھر ہمارے دادا کا عرب تاجروں کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا ہوا، جو خانہ بدوشوں کی طرح مال ایک شہر سے دوسرے شہر لے جا کر فروخت کیا کرتے تھے اور خوب نفع کماتے تھے۔ میرے دادا، میرے باپ اور میرے باپ کے بھائیوں نے بھی یہی کام شروع کر دیا۔
میرے دادا کے ایک عرب تاجر کے ساتھ انتہائی گہرے مراسم ہو گئی۔ دونوں ایک دوسرے کی دیانتداری اور وفا شیاری پر بھروسہ کرتے ہوئے ایک دوسرے سے تعاون کرنے لگے اور خوب منافع بھی کمانے لگے۔ وہ عرب تاجر میرے دادا، میرے باپ اور میرے باپ کے بھائیوں سے بے حد خوش ہوا۔ اس تاجر کی 2 بیٹیاں تھیں، ایک کی شادی اس نے اپنے بھتیجے سے کر دی اور ایک کی میرے باپ سے۔ ہمارا باپ گلیار ترک ہے لیکن ہماری ماں عرب تھی۔ اس طرح ہم ہنسی خوشی زندگی بسر کرنے لگے تھے، لیکن برا ہو حالات کا۔ چند سال بیشتر ہمارے ساتھ ایک بہت بڑا المیہ اور سانحہ پیش آیا۔ وہ کچھ اس طرح کے دریائے دولگا کے انتہائی شمال میں، جہاں دریائے دولگا سائبیریا کے برفستانوں کی طرف سے آتا ہے، ان علاقوں کے رہنے والے سلاف قوم کے خانہ بدوش تھے۔ وہ بھی ہمارے گلیار قبیلے کی طرح اپنے جانوروں کے لیے چراگاہوں کی تلاش میں رہتے تھے، اور ہماری طرح وہ بھی اپنے جانوروں بھیڑ بکریوں کے ساتھ دریائے ڈان سے لے کر دریائے امبا تک پھیلے چراگاہوں سے مستفید ہوتے تھے۔ مشرق میں وہ صرف بخارا تک آتے تھے، اس کے بعد یہاں سے لوٹ جاتے تھے۔ یہ سلاف قبیلہ جو خانہ بدوش تھا، مذہب کے لحاظ سے وہ بدھ مت تھے۔ ہمارے دادا کا ان سے خوب ملنا جلنا تھا۔ ان کا سردار میرے دادا کی خوب قدر کرتا تھا۔ اکثر و بیشتر ان کے مذہبی نمائندے گلیار ترکوں کے پاس آتے اور گلیاروں کو بدھ مت قبول کرنے کی ترغیب دیتے اور اکساتے، مگر ہمارے گلیاروں میں سے کسی نے بھی بدھ مت قبول نہیں کیا۔ جب سلاف قبیلے والوں کو خبر ہوئی کہ گلیار ترکوں نے اسلام قبول کر لیا ہے، تب انہیں بے حد دکھ اور صدمہ ہوا۔ وہ گھات میں رہے۔ پھر ایک موقع پر وہ ہمارے قبیلے پر شب خون کے انداز میں حملہ آور ہوئی۔ انہوں نے میرے دادا، میرے باپ کے سارے بھائیوں کے علاوہ میرے نانا، میری ماں، میری خالہ اور دوسرے بہت سے عزیزوں کو، اقارب ترکوں اور عربوں کو موت کے گھاٹ اتار دیا۔ میرا باپ ہمیں اور میرے ایک خالہ زاد کو کسی نہ کسی طرح بچانے میں کامیاب ہو گیا۔ ہمارا ترک قبیلہ جس عرب قبیلے کے ساتھ تجارت کرتا تھا، ان دونوں کا بڑا نقصان ہوا، لیکن جلد ہی تجارت دوبارہ شروع کر کے اپنے حالات کو استوار کرنا شروع کر دیا۔ ساتھ ہی یہ بھی فیصلہ کیا گیا کہ اسلاف خانہ بدوش سے انتقام لازمی لینا چاہیے۔ ہم جلد انتقام نہ لے سکے، اس لیے کہ ہمارے اور عرب قبیلے کے جس قدر جوان اور بہیمت افراد تھے، سب کو سلافوں نے موت کے گھاٹ اتار دیا تھا۔ اس طرح انہوں نے اپنے مقابلے میں ہمیں کمزور کر دیا۔ میں اس سے پہلے ذکر کر چکا ہوں کہ میری ماں عرب تھی، باپ گلیار ترک ہے۔ ہم 2 ہی بھائی ہیں، ایک میں اور ایک میرے سامنے بیٹھا ہے، اس کا نام قریز ہے۔ ہماری خالہ کا صرف ایک ہی بیٹا ہے، وہ ہمارے ساتھ آنا چاہتا تھا، لیکن ہمارے باپ نے اسے سمجھا کر اسی عرب قبیلے میں رکھا جو مال کا لین دین کرتا ہے۔ اس کا نام عمیر بن نصر ہے۔ ہم اسے قبیلے میں چھوڑ کر یہاں آئے ہیں، اور میں جانتا ہوں وہ بڑی بے چینی، بڑی اذیت میں رہتے ہوئے ہمارا انتظار کرتا ہوگا، اس لیے کہ ہم دونوں بھائیوں کو وہ سگے بھائیوں کی طرح چاہتا ہے۔ کبھی اس نے یہ کہا ہے نہ سوچا ہے کہ ہم دونوں اس کی خالہ زاد ہیں۔ یہاں تک کہنے کے بعد دم لینے کے لیے جب خریم روکا تو اسے مخاطب کرتے ہوئے غلزئی بول اٹھا، بیٹے، خانہ بدوش سلاف بڑے طاقتور، بڑے خون خار ہیں۔ میری سمجھ میں یہ بات نہیں آ رہی کہ تم تینوں باپ بیٹا ان سے انتقام لینے کے لیے کیسے چل پڑے۔ تم تینوں کی ان کے سامنے کیا وقعت ہے؟ جوام خریم مسکرایا، پھر وہ غلزئی کو مخاطب کرتے ہوئے دوبارہ کہہ رہا تھا، میرے محترم، ابھی میں نے اپنی گفتگو تمام نہیں کی، دم لینے کے لیے روکا ہوں تو بیچ میں آپ نے یہ سوال کھڑا کر لیا ہے۔ آپ کے اس سوال کا جواب بھی میں دیتا ہوں۔ جیسا کہ میں بتا چکا ہوں کہ ہم خانہ بدوشی ترک کر کے تجارت کا پیشہ اختیار کر چکے تھے۔ یہ ہمارا باپ، ہمارا دادا کرتا رہا ہے، اور ہم ان کے ساتھ اس کام میں رہنمائی کرتے رہے ہیں۔ گو ہم چھوٹے ہی تھے، لیکن مال کی اس لین دین کے سلسلے میں ہمارا آنا جانا دریا وولگا کے کنارے سرائے باتو کی طرف بھی تھا، جہاں چنگیز خان کا پوتا باتو رہتا ہے۔ تاتاری اور یہ منگول ہم سے اچھی خاصی قیمت پر ضرورت کا سامان خرید لیا کرتے تھے، اور ان سے ہمیں کافی منافع ہوتا تھا۔ تجارت کے اس لین دین کے سلسلے میں ہماری اور ہمارے باپ کی واقفیت باتو کے چھوٹے بھائی برکائی خان کے ساتھ بھی ہو گئی۔ برکائی ہماری بڑی قدر کرنے لگا، ہماری بڑی عزت، بڑا احترام کرتا تھا، اس لیے کہ منگولوں کے اندر وہ پہلا شخص ہے جس نے اسلام قبول کیا۔ اس لحاظ سے وہ مسلمانوں کا بڑا احترام، ان کی بڑی عزت کرتا ہے۔ اب ہم تینوں باپ بیٹا ان علاقوں کی طرف اس لیے آئے ہیں کہ یہاں سے ہم دریائے وولگا کے کنارے کنارے شمال کی طرف جائیں گے، سرائے باتو میں داخل ہوں گے۔
वहाँ चंगेज़ खान के पोते बिरकाई खान से मिलेंगे और उससे इल्तिमास करेंगे कि सलाफों से इंतकाम लेने के लिए वो हमारी हमायत करें। मेरे बाप और मुझे पूरा यकीन और एतमाद है कि इस सिलसिले में बिरकाई खान हमारा साथ ज़रूर देगा। बिरकाई खान न सिर्फ हमारे बाप को जानता है बल्कि मुझे, मेरे इस छोटे भाई और हमारे खालाजाद उमैर बिन नसर को भी जानता है। ऐ मोहतरम मेज़बानों, इन इलाकों की तरफ आने के लिए ये है हमारी दास्तान। करीम जब खामोश हुआ तो उसे मुखातिब करते हुए गज़ई बोल उठा, मेरे अजीज़, आपने जिस खालाजाद का तूने जिक्र किया है और जिसका नाम उमैर बिन नसर बताया है, अगर तुम्हारे अहले खाना को खूनखार सलाफों ने मार दिया है तो फिर वो किसके पास रहता है? इस पर दुख भरे अंदाज में करीम कह रहा था, अरब ताजरों में से हमारे ननिहाल की तरफ से कुछ अजीज़ व अकारब हैं। मेरा बाप, हम दोनों भाई और हमारा वो खालाजाद उमैर बिन नसर उन्हीं के साथ रहकर तजारत का काम करते थे। अब हमारे इधर आने के बाद वो उन्हीं ताजरों के अंदर रहते हुए काम करता है। को उम्र में वो मुझसे छोटा और मेरे भाई कुरीद से बड़ा है, लेकिन तजारती माल के लेन देन में वो बड़ा माहिर है और ये तीग ज़नी और दूसरे हरबी मामलात में बड़ी महारत रखता है। इसके अलावा यहाँ तक कहते कहते करीम बिन मखरूम अचानक खामोश हो गया, इसलिए कि उसके बाप ने गिराते हुए उसे पुकारा था। इस पर वो उठ खड़ा हुआ, भागता हुआ अपने बाप की तरफ गया। उसके पीछे पीछे कुरीज़ और दूसरे सब लोग भी मखरूम की तरफ हो लिए। करीम आगे बढ़ा, मसारे के करीब वो फर्श पर बैठ गया। अपने बाप का हाथ अपने दोनों हाथों में लेकर उसने बोसा दिया। फिर बड़ी अकीदत और अरादत भरी आवाज़ में वो कह रहा था, ऐ मोहतरम बाप, क्या बात है? इस पर मखरूम थोड़ी देर तक होंठ काटता रहा। उसकी आंखें उस वक्त नमी से भरी हुई थीं। उसकी ये कैफियत देखते हुए वो दोनों भाई रो देने वाले हो रहे थे। फिर मखरूम की दुख भरी आवाज़ सुनाई दी, करीम मेरे बेटे, हर इंसान को एक ना एक रोज़ इस फानी जहान से कूच करना है। सुनो, मेरी आखिरी सांसें मेरे हवास पर लहरा रही हैं। करीम बिन मखरूम ने तड़प कर अपना हाथ अपने बाप के मुंह पर रख दिया और कहने लगा, ऐ मेरे बाप, ऐसी गुफ्तगू ना करें। साथ ही वो रो भी दिया। कुरीज़ मुसहरी पर सर रख कर रोने लगा था। जब करीम ने हाथ हटाया तब कपकपाती आवाज़ में मखरूम फिर कह रहा था, मेरे मुंह पर हाथ न रखो। जो कुछ मैं कहना चाहता हूँ वो गौर से सुनो और उसे मेरी आखिरी नसीहत जानकर अपने ज़हन के करतास में लिखते जाना। सुनो मेरे बच्चे, इस कायनात के शब और रोज़ भी अजीब व गरीब हैं। यहाँ कहीं सिराब होंठों के सातगीन में कतरा कतरा जहर बरसाता है, कहीं नूर के जाल बीती किरणें रेज़ा रेज़ा अपने मलबूस से दुख शगुफ़े बनती हैं, कहीं खज़ा के तूफ़ानी झोंके चीखती हैं, कहीं सरमा के इब्तदाई चाँद की रोशनी रक्स करती है, कहीं ज़ोफ़शां ख्वाब अमेज़ मनातर को लाला गूं रोशनियाँ साकत करती हैं, और कहीं स्याहपोश फ़ज़ाओं और नीलगों वसअतों में शाखसारों से उभरते नोहे जन्म देती हैं। बच्चे, ये कायनात बड़ा मतलून मजाज रखती है। इसमें कहीं टूटे सितारों का गुबार है, कहीं दर्द के लम्हों की आबिशारें हैं, कहीं फितरत के रंग और हकारत के संग के सामने सब्र के निशानात मिटते हैं, रफ़ाकत के शीशे कटते हैं, कहीं सितम की आंधियाँ और लहू की बारिश इंसान के शीशा जान को रेज़ा रेज़ा कर जाती हैं। मेरे बच्चे, इन हालात में कामयाब इंसान वही है जो वक्त को अपनी गिरफ्त में रखता है। याद रखना, वक्त ज़मीन के लिए नक्श गर शब और रोज़ भी है और सूरत गर तबस्सुम फरोश भी।